صدقِ غلام تیری، مصیبت کے علی جانشی جناب رسالت کے عالی، قربا لہو بھری تیری صورت کے عالی، ایا میں یہ تیری شہادت کے عالی، ایا میں یہ تیری شہادت کے عالی، ستم بے سبب ہوا تلوار تیرے سر پر لگی کیا غضب ہوا، تلوار تیرے سر پر لگی کیا غضب ہوا، مولا شگافتہ ہوا سجدے میں سر تیرا، سید تباہ ہو گیا کوفے میں گھر تیرا، سرور علام دلوں کو ہے شام و سحر تیرا، آقا انہی دنوں میں ہوا تھا سفر تیرا، آقا انہی دنوں میں ہوا تھا سفر تیرا، خضوع خشوع میں تلوار جب لگی تھی جھکے تھے رکو میں، تلوار جب لگی تھی جھکے تھے رکو میں، لایا تھا زمین وہ جفا جو بجا کے تھے، مولا گرے زمین پر سجدے میں کھا کے تیر، غل پڑ گیا کہ سر پا لگی مرتضی کے تیر، کھائی خدا کے شیرنے گھر میں خدا کے تیر، کھائی خدا کے شیرنے گھر میں خدا کے تیر، گہرائے زخم فرقی امام اجاز پر، تھامے تھے اپنا سر خون دونوں کونیوں سے ٹپکتا تھا خاک پر، بھاگا جب نے ملج میں ملون بچے، پگڑا سے علی کے مائی بان دوڑ کر، پگڑا اسے علی کے مائی بان دوڑ کر، مولا کے سامنے خاطر پا مسکرا کے نظر کے امام نے، خاطر پا مسکرا کے نظر کے امام نے، فرمایا میں کون سی کی تھی تیری خطا، پاداش نیکیوں کی یہی ہے جہاں میں کیا، کیا میں برا امام تھا اے بانی جفا، میں برا امام تھا اے بانی جفا، جو سر جھکا کے تو مولا نے یہ کہا، جو سر جھکا کے تو مولا نے یہ کہا، مرض کی دوایا باندھونا اس کے ہاتھ کے مشکل کشایا، باندھونا اس کے ہاتھ کے مشکل کشایا، بولے حسین باپ سے ہاتھوں کو جوڑ کر،
सब खाए फिर जो तनावल करे अगर फरमाया रिस्क उठ गया मजबूर है पिदर पानी भी अब गले से उतरता नहीं पिसा पानी भी अब गले से उतरता नहीं पिसा खुलेगा साथ रिसाला।